زمین پہ تارے نہیں، آسمان میں قبر نہیں، انسان کو صبر نہیں، قرآن میں جھوٹ نہیں، سجدے میں جس کا سر نہیں، جنت میں اس کا گھر نہیں۔ اے دیکھنے والے، تو اپنے رب کا کرم تو دیکھ، جو فرشتے شام کو تیرے گناہ اس کے پاس لے جاتے ہیں اور وہ صبح انہی کے ہاتھ تیرا رزق بھیجتا ہے۔ ماں تو جنت کا پھول ہے، پیار کرنا اس کا وصول ہے، دنیا کا محبت فضول ہے، ماں کی ہر دعا قبول ہے۔ ماں کو ناراض کرنا انسان تیری بھول ہے، ماں کے قدموں میں مٹی کی جنت کی دھول ہے۔ اگر اپنی ماں سے پیار کرتا ہے تو سبھی دوستوں کو شیئر کرے، ورنہ یہ میسج آپ کے لیے بے فضول ہے۔